अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फराह इकरार। उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। इमरान रियाज खान की वापसी हो गई है। उनके घर वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। तमाम उनके चाहने वालों, देखने वालों के लिए बड़ी खुशाइन बात है। लेकिन ऐसे बहुत से पहलू हैं जिन पर आज की वीडियो पर मैं बात करने जा रही हूँ। इमरान रियाज खान साहब की वापसी कैसे हुई, उनको कौन घर पर लेके आया, जब वो वहाँ पहुँचे तो किस हालत में थे, इस वक्त उनकी सेहत कैसी है, बोल क्यों नहीं पा रहे। बहुत से लोग ये बता रहे हैं कि वो बोल नहीं पा रहे। उन कितनी रवानी से बोलते हुए हमने इमरान रियाज खान साहब को सुना है। क्या ऐसा हुआ उन 5 महीनों में जो वो घर से दूर रहे, उन पर क्या बीती, उनसे जो लोग करीबी हलकों से मिलकर आए हैं वो क्या कहते हैं, क्या बातें बताते हैं, और इमरान रियाज खान साहब ने उनसे क्या बातें शेयर की हैं, वो आप तमाम लोगों से मैं आज की वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ। लेकिन सबसे पहले तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र कि इमरान रियाज खान अपने घर वापस आ गए हैं, खैर आफियत से अपने घर वालों के दरमियान मौजूद हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशानी लाहक थी। बहुत से हलकों की जानिब से तो परेशानी का इजहार किया जा रहा था, उनके चाहने वालों की जानिब से, उनके मद्दाहों की जानिब से तो कंसर्न शो किया जा रहा था। लेकिन आप ये सोचिए कि एक शख्स अपने घर से दूर है, उनके घर वालों पर क्या बीतती होगी, उनके बुजुर्ग वालदैन पर क्या बीतती होगी, उनकी बेगम, उनके बच्चे, खासतौर पे वो बच्चियों से बहुत ज़्यादा अटैच थे, उन पर क्या बीती होगी, ये 5 महीने उन्होंने कैसे गुजारे होंगे। और अब जब इमरान रियाज खान साहब वापस आ गए हैं, उनकी वापसी के बाद वो खुशी से निहाल नहीं हो रहे। इस वक्त आराम कर रहे हैं इमरान रियाज खान साहब। बहुत से लोग जो उनसे मिले हैं, जो उनसे गुफ्तगू हुई है, वो मैं आज आपके सामने इस वीडियो में बयान करने जा रही हूँ। ये तकरीबन सुबह 5:30 पौने 6 बजे के दरमियान का वक्त था कि जब इमरान रियाज खान साहब को उनके घर वापस लाया गया। और उससे पहले सियालकोट पुलिस की जानिब से एक ट्वीट भी किया गया कि इमरान रियाज खान साहब को बाजियाब करा लिया गया है, उनको उनके घर पहुंचा दिया गया है। तो सियालकोट पुलिस ही अपनी हमराही में उनको घर लेकर गए। और घर का जब दरवाज़ा खुला, घर के अफराद के लिए बड़ी हैरान कुन बात थी। वो भी इमरान साहब को अपने सामने देखकर एकदम से खुशगवार हैरत में चले गए। लेकिन साथ ही साथ जो उनकी सेहत की हालत थी, जिस्मानी हालत थी, वो तशवीशनाक भी थी। बाल भी बड़े हुए थे, दाढ़ी सफ़ेद हो चुकी थी, वज़न बहुत ज़्यादा गिर चुका था। बहरहाल अपने सब घर वालों से मिले, अपने प्यारों से मिले, उनके साथ मौजूद थे। फिर उनके फैमिली फिजिशियन को भी बुला लिया गया ताकि देखा जा सके कि उनकी सेहत कैसी है, कोई पेचीदगियाँ तो नहीं हुई, कोई ऐसे मामलात तो नहीं जिस पर उनको दवाइयों की ज़रूरत हो, या कोई तिब्बी उनको सहूलियात फराहम की जानी चाहिए हो। तो उनके फिजिशियन ने ये कहा कि इस वक्त इनको आराम की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की जाए कि इनको नींद पूरी करने दी जाए, क्योंकि जो उनकी हालत लग रही थी, उनकी सेहत को देख के ये लग रहा था कि खाना वो नहीं खाते रहे हैं। ज़ाहिर है एक शख्स जिसको एक जगह पर बंद कर दिया जाए, 5 महीने तक वो वहाँ से बाहर ना आ पा रहा हो, वो शख्स जो बातचीत करने में बहुत ही ज़्यादा दलेर हो, बहुत ही ज़्यादा निडर हो, उसकी ज़बान बंदी भी हो जाए, फिर वो अपने घर वालों से दूर है, प्यारों से दूर है, और ज़हनी तौर पर भी वो एक स्ट्रेस और डिप्रेशन की कैफियत में चला जाता है। तो उन पर जो गुजरी वो वही जानते हैं। और उस दौरान मिलने उनके दोस्त अहबाब गए। हमने एक तस्वीर देखी थी सोशल मीडिया पर, अली अशफाक जो कि उनके वकील भी हैं, कि उनको गले मिल रहे हैं और उनकी अली अशफाक की आंखों में आंसू भी हैं। इमरान रियाज की वो तस्वीर ही हम अभी तक देख पाए हैं जिसमें बहुत कमज़ोर लग रहे हैं, सफ़ेद हो चुके हैं उनके सर के बाल, दाढ़ी के बाल, और कमज़ोर भी लग रहे हैं। लेकिन बताया गया कि जब दोस्त उनको मिलने गए, बगलगीर हुए, तो उनकी जिस्म की हड्डियां तक महसूस हो रही थी। अब इमरान रियाज खान साहब एक सेहतमंद इंसान हैं, सेहतमंद नौजवान हैं, और हम उनकी गुफ्तगू भी सुनते रहे हैं, उनके व्लॉग्स भी देखते रहे हैं, प्रोग्राम्स भी देखते रहे हैं। तो कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ था कि वो इस तरह की हालत में चले जाएंगे। लेकिन इस वक्त उनकी सेहत की हालत ऐसी ही है। सब ने तस्वीर के ज़रिए से देख लिया, लेकिन जो इस वक्त उन पर गुजर रही है वो थोड़ी सी बातें आप तक पहुंचाती हूँ कि जो लोग उन तक पहुँचे हैं, जिन्होंने उनसे गुफ्तगू की, फहद साहब हैं, उन्होंने अपने ब्लॉग में भी बताया, आपने देखा, और फिर अपने करीबी हलकों में भी उन्होंने गुफ्तगू की कि जो कुछ इमरान रियाज साहब पर बीता वो उस तरह से बयान नहीं कर पाते। वो बहुत रुक रुक कर बात करते हैं, उनकी ज़बान में बहुत लुकनत आ गई है ये जुमला बताने में कि मैं 5 महीने तक आसमान नहीं देख सका,
ان کو بہت وقت لگ گیا، اٹک اٹک کر وہ بول رہے تھے. اس طرح کوئی بھی بات جو وہ بتاتے ہیں، اگر بات 5 سے 10 سیکنڈ کی ہے تو وہ کافی وقت لے جاتے ہیں، کچھ منٹس لے جاتے ہیں اس بات کو بیان کرتے ہوئے. اور جس عمران ریاض کو ہم جانتے ہیں وہ بڑے فلوئنٹ انداز میں، روانی سے دبنگ انداز میں گفتگو کرتے ہیں، مدلل گفتگو کرتے ہیں، دلائل دیتے ہیں، اور جو بھی ان کی ہم نے دیکھا ہے انداز تکلم، انداز بیاں، گفتگو میں بڑا وزن ہوتا ہے، وہ اس وقت اس حالت میں پہنچ چکے ہیں کہ ان سے بولا نہیں جا رہا. اس کی وجہ یہی ہے کہ بہت عرصہ وہ ایک تو جس جگہ پر بھی رہے ہیں، ابھی اس بارے میں انہوں نے کچھ نہیں بتایا، وہاں پر کیسا رویہ تھا ان کے ساتھ، کیا سلوک روا رکھا گیا، وہ بھی انہوں نے کچھ نہیں بتایا. بس گھر پہنچنے کے بعد اس وقت کوشش اہل خانہ کی بھی یہ ہے، قریبی حلقوں کی بھی یہ ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ آرام کرنے دیا جائے. نیند کی کمی بھی ہے، خوراک بھی اس طرح سے انہوں نے نہیں لی ہے. پھر ذہنی طور پر جس کیفیت سے وہ گزرے ہیں، کیونکہ جب انسان اس طرح سے ایک دم اپنے گھر والوں سے دور ہو جاتا ہے، پیاروں سے دور ہو جاتا ہے، جو کام وہ کرتا چلا آ رہا ہے اس سے اس کو روک دیا جاتا ہے. آپ سوچیں نا، ایک شخص روزانہ آ کر ملکی حالات پر، سیاسی حالات پر تبصرہ کرتا ہے، بات کرتا ہے، اس کی بات میں وزن ہے، لوگ اس کی بات کو سنتے ہیں، پھر وہ گھر جاتا ہے، گھر سے انسیت ہوتی ہے، بچے پاس ہوتے ہیں، اس کی وہ زندگی ایک دم سے درہم برہم ہو کے رہ جاتی ہے. سب کچھ 5 مہینے کے لیے اس سے دور کر دیا جاتا ہے، اس کو ایک قید کی صورت میں رکھ لیا جاتا ہے. تو ذہنی طور پر کتنی اذیت اور تکلیف سے وہ شخص گزرا ہوگا. ہر لمحے نہ جانے کیا سوچ آتی ہوگی کہ میں اپنے پیاروں سے مل پاؤں گا یا نہیں مل پاؤں گا، ان کو دیکھ پاؤں گا یا نہیں دیکھ پاؤں گا، حالات کیا ہیں اس سب پر جن پر میں بات کرنا چاہتا ہوں، کہنا چاہتا ہوں، کہتا چلا آیا ہوں، وہ نہیں کر پا رہا. تو یہ سب چیز ایک بڑے ٹراما کو جنم دیتی ہیں. اور ایسا نہیں کہ ٹراما صرف آپ کو ذہنی طور پر متاثر کرتا ہے. جب ذہنی طور پر آپ ٹراما میں جاتے ہیں، تکلیف میں جاتے ہیں، سٹریس میں جاتے ہیں، کبھی کبھی ڈپریشن میں بھی چلے جاتے ہیں، تو اس کے اثرات جسمانی طور پر بھی ظاہر ہوتے ہیں. جیسا کہ عمران ریاض خان صاحب کو دیکھا جا رہا ہے کہ وہ، ان کے دوستوں نے بتایا کہ ان کا وزن تقریباً 22 کلو کے قریب کم ہو چکا ہے. 22 کلو ایک کافی مقدار ہوتی ہے وزن کے کم ہو جانے کی. مطلب آپ پھر جسمانی طور پر بھی کمزوری محسوس کرتے ہیں، ذہنی حالت تو ایسی ہی رہی ہوگی. اور پھر بچوں سے دور، بچوں سے بتایا یہ گیا کہ بہت پیار عمران صاحب کو ہے، ان سے دور وہ وقت کیسے گزرا. تو سب سے پہلے تو ہماری دعا یہی ہے کہ وہ روبہ صحت ہوں، نیند پوری ہو، وہ خوراک کی طرف آئیں، اپنے گھر والوں کے درمیان وقت گزاریں. ان کو ریکوری میں کافی وقت لگے گا. اور جن لوگ کی ان سے گفتگو ہوئی ہے، ان سے جب پوچھا گیا کہ ابھی آپ کیا کریں گے، آپ کا جذبہ کیسا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ کھل کر بات کرنے والوں میں شمار ہوتے ہیں، تو جذبہ ان کا ویسے کا ویسے ہے، جذبہ جوان ہے، لیکن ریکوری کے لیے وقت چاہیے ہے. اور قریبی حلقوں کا یہ بھی کہنا ہے، فزیشین کا بھی یہ کہنا ہے کہ 1 دن میں نہیں ہو جائے گا، 2 دن میں نہیں ہو جائے گا، ریکوری میں وقت لگے گا. اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ وقت ان کو دیا جائے، اور ایسے وقت میں جو لوگ ملنا چاہتے ہیں، ان کی خیریت دریافت کرنا چاہتے ہیں، ان سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ان کو بھی اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ سب سے پہلے ان کا صحت مند ہونا ضروری ہے. وہ صحت مند ہو جائیں گے تو سب ملنا ملانا ساری زندگی چلتا رہتا ہے. اس کے بعد وہ اپنا کام بھی کریں گے، لوگوں سے ملیں گے بھی. لیکن اس وقت جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ عمران ریاض خان صاحب صحت کی طرف واپس آئیں. ان کی جو جسمانی اور ذہنی کیفیت اس وقت ہو چکی ہے اس سے وہ واپس آئیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ وقت گزاریں. جتنا زیادہ وہ آرام کریں گے، جتنا زیادہ صحت پر توجہ دیں گے، اتنی جلدی وہ ریکور ہوں گے. تو اس وقت ہم سب کو ان کی ریکوری کے لیے دعائیں کرنی ہے. اس وقت میں بھی عمران ریاض کا ساتھ دینا ہے. اور سب سے خوشائند بات یہی ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ واپس آ گئے. باقی اور بھی بہت سے ایسے پہلو ہیں جن پر سوچا جا رہا ہے، جن پر بات کی جا رہی ہے، اور یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ اتنے عرصے وہ کہاں رہے ہیں. پھر پولیس نے کہا کہ ان کو بازیاب کرا لیا گیا، تو کس کی حراست میں تھے جہاں سے ان کو بازیاب کرا کے لایا گیا؟ پھر اتنے عرصے ان پر بیتی کیا بات ہوتی رہی، کہاں رکھا گیا، کیا معاملات تھے، یہ سب بھی معلوم کرنے ہیں. اور یہ معلوم ہو پائیں گے جب عمران ریاض خان صاحب گفتگو صحیح طریقے سے کر پائیں گے، اپنے دل کا حال بتا پائیں گے، اتنے عرصے میں جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ان کو بیان کریں گے، تو یہ چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی. لیکن اس وقت وہی بات کہ ان کی صحت سب سے امپورٹنٹ ہے. ان کی واپسی ہو گئی ہے، اب ان کو دوبارہ سے ویسے ہی ہونا ہے جیسے 5 مہینے پہلے عمران ریاض خان صاحب
ایک دم سے غائب ہو گئے تھے، تب وہ ہوا کرتے تھے۔ ان کے دیکھنے والوں کے لیے، مداحوں کے لیے، گھر والوں کے لیے اچھی خبر ہے، ہماری پہلے بھی دعائیں عمران ریاض کے ساتھ تھیں، اور یہ دعا تھی کہ وہ جلد سے جلد اپنے گھر والوں کے پاس واپس آ جائیں، بخیریت واپس آ جائیں۔ اللہ کا شکر ہے ایسا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی آنے والی زندگی کو بہت آسان بنائے، ان کو صحت و تندرستی دے، اور ان کے ساتھ کبھی کچھ برا نہ ہو، یہی دعا ہے۔ باقی جو اپڈیٹس آتی رہیں گی، ان سے اگر ملاقات ہوتی ہے وہ احوال، ان سے بات چیت کا احوال، وہ بھی آپ تک پہنچاؤں گی۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، اور آپ تمام لوگوں نے عمران بھائی کے لیے بہت دعائیں بھی کرنی ہے۔ جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔